बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपका होस्ट, आपका मेज़बान खबर सलीम आज़र आपको फूल टीवी चैनल से खुशामदीद कहता है। आज एक नई वीडियो, एक नए मौजू के साथ आपके हाजिर खिदमत है। तो नाज़रीन, आज हम इस मौजू पर बात करेंगे, उसका भी इंसानी ज़िंदगी से बड़ा गहरा ताल्लुक है। जैसा कि आपको मालूम है कि मैंने हमेशा जो अल्फाज हैं इनको किरदार बनाकर इंसानी ज़िंदगी में बेहतरी लाने की कोशिश की, और हमेशा मैंने उन अल्फाज का चुनाव किया जो इंसानी शख्सियत के साथ जिनका बड़ा गहरा ताल्लुक होता है, और वो इंसानी ज़िंदगी के साथ ऐसे जुड़े हुए होते हैं कि उनका अगर हम मफ़हूम मुस्बत अंदाज में लेंगे उसके नतीजे मुस्बत अंदाज में निकलेंगे, और अगर हम उनका मनफी अंदाज में उसको सोचेंगे उसके नतीजे मनफी अंदाज में निकलेंगे। इसी तरह इंसान की कामयाबी का टोटल दारोमदार जो होता है वो उसके इंतखाब पर होता है। हर चीज़ का जो इंतखाब होता है वो उसकी शख्सियत के लिए बड़ा अहम होता है। खा वो लिबास का इंतखाब हो, खुराक का इंतखाब हो, अल्फाज का इंतखाब हो, दोस्तों का इंतखाब हो, आपके सिलेक्शन ऑफ सब्जेक्ट जो है आप पढ़ते हैं उनका इंतखाब हो, तो इंतखाब का बड़ा अहम रोल होता है आपकी कामयाबी के लिए। और इसी तरह जो अल्फाज हैं जो हम रोजमर्रा जिंदगी में पढ़ते और सुनते हैं, अगर उनका इंतखाब, उनका चुनाव भी हम मुस्बत दाल में करेंगे तो यकीनन उसके मुस्बत नतीजे सामने आएंगे। तो आज के दो अल्फाज जिनके ऊपर हम बात करेंगे और नाज़रीन को मैं बताऊंगा, वो दो लफ्ज़ जो है वो है सब्र और बर्दाश्त। ये सब्र और बर्दाश्त को बार दफा हम दोनों का मफहूम एक ही ले लेते, लेकिन नहीं, इन दोनों में फर्क है। तो मैं जुमले में इनका फर्क बयान करना चाहता हूं कि वो ये है, सब्र आपने खुद करना है और बर्दाश्त आपने दूसरों को करना है। क्योंकि सब्र जितना भी कार्य होते हैं वो आप अपनी जात के लिए अपने ऊपर जबर की सूरत में या बर्दाश्त की सूरत में जो आप करते हैं, तो हमेशा उसमें आपको ये देखना पड़ता है कि अल्लाह ताला ने इंसान को जब अशरफुल मखलूकात बनाया तो उसको हौसला और हिम्मत भी वो अता फरमाया। अल्लाह ताला ने इंसान को दिल भी बहुत बड़ा दिया, बड़ी वुसअत दी। अल्लाह ताला ने इंसान को बेशुमार ताकत से भी नवाजा। अल्लाह ताला ने इंसान के लिए बेशुमार ऐसी चीजें भी बनाई जो उसकी ताकत का वसीला बन जाती है, लेकिन साथ ये भी कह दिया कि ये जितनी भी आपको मैंने ताकत, हिम्मत, सेहत, हौसला, ये सारी चीजें दी हैं, ये लोगों के लिए इंतकाम की सूरत में इसका इस्तेमाल ना करें। आप इसको बर्दाश्त और सब्र का मुजाहरा करते हुए इन चीजें जो आप अल्लाह ताला ने दी हैं उनको सब्र और हौसले के साथ लेकर और बर्दाश्त के साथ लेकर उनका इस्तेमाल करना है। अब हमारा क्या होता है, क्या हम एक लम्हे में जज्बाती नजर आते हैं, एक लम्हे में हम अपने आप से बाहर हो जाते हैं, एक लम्हे में हम दूसरे की इज्जत का बगैर ख्याल किए हुए मारने और मरने की हद तक चले जाते हैं। ये रवैये जो इंसानी है, ये ना तो हमारा दीन इसकी इजाजत देता है और ना एक अच्छा मुआशरा इसकी इजाजत देता है। जो जो आप अदब बर्दाश्त का और बेसब्री का मुजाहरा करेंगे, वैसे ही हमारे मसाइल और मुश्किलात हमारी बढ़ती जाएंगी और हमारी जिंदगी जो सुकून की तलाश में रहती है उसको हम खुद ब खुद अज़ाब में डाल लेंगे। तो गलती का हो जाना कोई बड़ी बात नहीं, गलती इंसान से होती है। अगर आपसे हो जाए तो आप चाहते हैं कि दूसरा मुझे माफ कर दे, अगर किसी से हो जाए तो फिर भी आपके जज्बे यही होने चाहिए कि उसने गलती कर ली है तो कोई बात, बर्दाश्त करते हुए उसको आप उसकी गलती को माफ कर दें और यकीनन आपके तल्लुकात जो है वो ठीक रहेंगे और इसका अजर भी अल्लाह ताला आपको बेशुमार देगा। देखिए कि सब्र जो है ये वलियों और पैगंबरों और बुजुर्गाने दीन की निशानी है। उन्होंने हमेशा सब्र और तहम्मुल का मुजाहरा करते हुए दीन को और जहाद को दोनों को लेके चले।
کہیں بھی ان کے کسی بھی عمل میں ایسی چیز نظر نہیں آتی صوفیہ کرام میں کہ جہاں پہ کوئی بے صبری کا مظاہرہ کیا گیا ہو. اگر کسی نے گال بھی دی، کسی نے غصہ بھی کیا، تو اللہ کی رضا کے لیے معاف کرتے ہوئے صبر کا مظاہرہ کیا. اور ہر بندہ کی یہ خواہش ہے، ہم مسلمان ہیں، ہماری یہ خواہش ہے کہ ہم ہر وقت اللہ تعالیٰ کے ساتھ کی بات کرتے ہیں، ہم ہر وقت اللہ تعالیٰ کی غیبی مدد کی بات کرتے ہیں، ہم ہر وقت اللہ تعالیٰ سے پناہ کی بات کرتے ہیں. تو میرے بھائی، اللہ تعالیٰ نے بڑا واضح طور پہ یہ فرمایا ہے کہ میں صبر کرنے والوں کے ساتھ ہوں. تو جب آپ صبر کریں گے تو اللہ تعالیٰ کا ساتھ آپ کو ملے گا، اور جس کو اللہ تعالیٰ کا ساتھ مل جائے اسے دنیا میں اور کیا چاہیے. ہم کیا کرتے ہیں، جب ہمیں سکت اور ہمت انتقام کی نہیں ہوتی، اس وقت ہم یہ کہہ دیتے ہیں کہ ٹھیک ہے جی میرا تو صبر ہی ہے. تو ایسے ہرگز بات ایسے نہیں ہونی چاہیے. آپ استطاعت بھی رکھتے ہوں، آپ طاقت بھی رکھتے ہوں، آپ انتقام لینے کی ہمت بھی رکھتے ہوں، اور پھر کسی کو درگزر کر دیں، تو پھر یہ عمل جو ہے اللہ تعالیٰ کو بہت پسند ہے. ہماری اکثر بات چھوٹی چھوٹی باتوں کے اوپر لڑائی جھگڑے فساد اس حد تک چلے جاتے ہیں کہ خاندان کے خاندان تباہ ہو جاتے ہیں، اور ہمارے جھگڑے اس حد تک چلے جاتے ہیں کہ قتل و غارت تک پہنچ جاتے ہیں. وہ کس بات کا نتیجہ ہوتا ہے؟ صرف عدم برداشت کا. کہ چھوٹی سی بات کو ہم نے اگر اس وقت برداشت کر لیں اور صبر اور حوصلے کے ساتھ دوسرے کی بات کو برداشت کر لیں تو شاید یہ نوبت نہ آئے. بعد میں پھر ہم کہتے وہ دکھائی دیتے ہیں یہ بات کہ یار مجھ سے غلطی ہوگی، کاش میں اس وقت وہ بات کو برداشت کر لیتا جس کے نتائج یہ نہ ہوتے. تو ہمیشہ انسان جب بھی عدم برداشت کا مظاہرہ کرے گا تو اس کے نتائج بڑے بھیانک ہوں گے. لیکن انسان کو یہ ساری چیزیں اس وقت یاد آتی ہیں جب انسان یہ سارا کچھ اپنے ہاتھ سے کھو بیٹھتا ہے، سب کچھ اس ہاتھ سے نکل جاتا ہے، تو پھر اسے احساس ہوتا ہے کہ نہیں یار میں نے غلطی کی، مجھے برداشت کرنا چاہیے تھا، میں جذباتی پن میں آتے ہوئے میں یہ غلطی کر بیٹھا. اور وہی لوگ جو ہر وقت صبر اور حوصلے کا مظاہرہ کرتے ہیں وہ بھی عظیم لوگ ہوتے ہیں. اور وہ لوگ جو ہر وقت آپ کے ساتھ کوئی زیادتی کرتا ہے تو اس کو برداشت کر دیتے ہیں اور اس کا جواب مسکراہٹ کے ساتھ دیتے ہیں، وہ بھی عظیم لوگ ہیں. لوگوں کے دلوں میں ہمیشہ وہ لوگ زندہ رہتے ہیں اور لوگ ان کو ہمیشہ ان کی مثالیں پیش کرتے ہیں. تو جتنی بھی اس وقت ہماری معاشرے میں بگاڑ یا فساد جنم لیتا ہے تو یہ ان دونوں الفاظوں کی وجہ سے ہوتا ہے، ایک صبر اور ایک برداشت. جب ہم ان کا دامن چھوڑ دیتے ہیں تو ہمارے گھر، ہماری فیملی، ہمارے رشتہ دار، بہن بھائی اور ہمارا معاشرہ بدامنی کا شکار ہو جاتا ہے. تو ہمارا دین جو ہے ہمیں اس بات کی تلقین بھی کرتا ہے اور سبق بھی دیتا ہے کہ آپ نے ہمیشہ صبر اور برداشت کا مظاہرہ کرنا ہے. ہاں، ہر چیز میں صبر نہیں کرنا، ہر چیز کو برداشت نہیں کرنا. وہ چیز جو ہمارے دین اسلام کے خلاف ہو، یا پھر کوئی ظالم کسی پہ ظلم کر رہا ہو، یا اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں کوئی ایسی بات کر دے تو اس وقت برداشت نہیں کرنا. اس وقت آپ نے ایک انتقام بن کی صورت میں آپ نے کھڑے ہو جانا ہے. ہاں، جو غلطی چھوٹی چھوٹی پہ ہم آسمان کھڑا کر لیتے ہیں، ہمیں ان پہ اوپر کو برداشت کرتے ہوئے جو ہے وہ دوسروں میں محبتیں بانٹنی ہے. کیونکہ جب عدم برداشت کا عمل شروع ہوتا ہے تو وہ نفرت میں بدل جاتا ہے، اور نفرت جو ہے وہ انسانوں میں دوریوں کا سبب بنتی ہے. لہذا ہمیں نفرت کو دفن کرنا ہے اور محبت کے بیج بو کر ہم نے اس معاشرے کو خلاص اور پیار کی تلقین بھی کرنی ہے اور اس کو بانٹنا بھی ہے. جتنی محبتیں آپ دوسروں کو دیں گے اتنی ہی آپ کو ملے گی، جتنی عزت آپ دوسروں کو دیں گے اتنی عزت آپ کو ملے گی. تو ناظرین، آج کے جو دو الفاظ تھے وہ صبر اور برداشت تھا، جو انسانی زندگی میں بڑا اہم رول ادا کرتے ہیں. تو ہمیں ان الفاظوں کا جو استعمال ہے اس کو اپنی عملی زندگی میں لانا ہوگا
اور ہمیں صبر و تحمل کا مظاہرہ کرتے ہوئے بقیہ اپنی زندگی کو اس انداز میں گزارنا ہوگی کہ ہمیں دوسروں کی غلطیوں کو بھی معاف کرنا ہوگا، دوسرے کے رویوں کو بھی برداشت کرنا ہوگا، اور کوئی زیادتی یا کوئی ایسی غلطی کر لیتا ہے تو اس کو صبر کے ساتھ اس کو قبول کرتے ہوئے اس کو معاف بھی کرنا ہوگا۔ پھر دیکھیں کیسے اللہ تعالیٰ آپ کو عزت سے نوازتا ہے اور کیسے اللہ تعالیٰ آپ کو زمانے میں معتبر کرتا ہے۔ تو ناظرین، آج کا موضوع انہی الفاظ کے ساتھ ہم ختم کرتے ہیں۔ اگلے پروگرام میں پھر ہم ایک نئی ویڈیو، ایک نئے موضوع کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ تو ناظرین، اپنے میزبان خاوند سلیم آذر کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔